تسلیم بھائی بولو تسلیم بھائی بولو میں تسلیم عارف صبح جو ہے میں اپنی ووٹ ڈالنے آیا اور جو ہے میں نے ہاتھی کے بٹن پہ انگلی دبائی جو ہے ووٹ جو ہے پھول کو جاری ہے یہ سامنے ثبوت ہے میں نے اسے انگلی کو نہیں ہٹایا یہاں سے ایک گھنٹے تقریباً یہ اسی پہ انگلی لگا رہا ہے ابھی تک اس کا سولوشن نہیں ہو پا رہا مشینوں میں گڑبڑ آ رہی ہے بہت زیادہ